اسلام علیکم فرینڈز، میں منیب آپ کی خدمت میں لایا ایک اور بہترین قسم کا ایئر ڈراپ ونگ سٹی کا ہے، اور یہاں پر آپ کو ون ٹوکنز ملیں گے کافی اچھی خاصی تعداد میں. تو یہ گیو اوے ہے اور اس کو آپ نے لازمی جوائن کرنا ہے. جس طرح ہم نے اور گیو اویز جوائن کیے تھے یہ اسی طریقے سے ہے. ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے وہ ویور جو نیو ہے وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے تاکہ جو بھی میری نیو ویڈیو ہے فوراً اس کو جوائن کر لیں. تو چلتے ہیں ایئر ڈراپ کی جانب. ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا. میں نے اپنے ٹیلی گرام چینل جو ہے اس کا لنک دیا ہے، وہاں پر یہ میں نے پوسٹ کر دیا ہے، آپ یہ چیک کر سکتے ہیں. $60 کے لگ بھگ اس کا ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کوائنز ہمیں یہاں پر ملیں گے. بہت ہی سمپل ٹاسک ہے، یہاں پر نیچے آ جائیں، آپ نے جسٹ ری ٹویٹ کرنا ہے ان کی اس پوسٹ کو، کلک کریں گے اور ری ٹویٹ کا آپشن آ جائے گا. سمپلی ری ٹویٹ کرنا ہے، آٹومیٹیکلی چیک آ جائے گا، 220 انٹریز یہاں پر ہو جائیں گے. اسی طریقے سے یہ آپ نے فالو کرنا ہے ٹویٹر کا، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کو بھی فالو کر دینا ہے، وزٹ کرنا ہے اور ریویو دینا ہے ان کی ونگ پیج کے اوپر. اس کے بعد آپ نے ٹیلی گرام گروپ دونوں کو آپ نے جوائن کر لینا ہے، ونگ کے اور ڈیپ ریویو دونوں کے آپ نے گروپس وغیرہ ٹیلی گرام کے جو ہے ان کو جوائن کر لینا ہے. اس کے بعد یہاں پر اپنا ٹرون کا ایڈریس ڈالنا ہے، ٹرون کون سا، ٹرون سکین ڈاٹ او آر جی، ٹھیک ہے. اس کا ہم نے آلریڈی بنا لیا تھا، اور بھی کافی ہم نے پروجیکٹ اس کے جوائن کیے ہوئے ہیں، تو آپ نے اس یہاں پر سائن اپ کر لینا ہے یہاں پر، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ نے ڈپازٹ ایڈریس اٹھانا ہے. ڈپازٹ ایڈریس کاپی کرنے کے بعد آپ یہاں پر آئیں گے اور یہاں پر آپ پٹ کر دیں گے. جو ہی یہ ایئر ڈراپ ختم ہوگا آٹومیٹیکلی آپ کے ٹرون کے والیٹ پر یہ کوائن سینڈ کر دیں گے. 6 دن ابھی اس کے رہتے ہیں، تو جلد از جلد اس کو جوائن کر لیں. بہت ہی سمپل سا پروجیکٹ ہے اور بہت ہی اچھا پروجیکٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے ٹیلی گرام کے اس چینل کو بھی جوائن کر لیں، کیونکہ میں بعض اوقات ویڈیوز نہیں بنا پاتا، تو یہاں پر میں اس کا لنک دے دیتا ہوں اپنے تمام ایئر ڈراپس کا جو میں جوائن کرتا ہوں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.